ٹیچر ہائر ایجوکیشن پٹا کو جتن دے تعلق میں چیز باجوڑ خاص کر لیکچر سائڈ منسٹری آف ایجوکیشن سائڈ تمام چیزیں اللہ کی رکو پیش ہوئے تھے مارچ 2021 کی اور داغینہ پانچ چیزیں یہ جی کے پی گورنمنٹ چکم ہے یا حالیہ گورنمنٹ ہے تو آگے چیزیں پروجیکٹ مینجمنٹ ظلم رہی تھی تو آگے چیزیں پرماننٹ ریپیڈلی لاسٹ اپریل کی چیزیں کے پی کے وزیر اعلیٰ صاحب چیزیں دا اناؤنسمنٹ ہو کو کہ مطلب دا پارٹ آف سمرا پروجیکٹس تھی نو ٹوٹل چیزیں آگے چیزیں پرماننٹ رہی خود بد قسمت ہی نہ منگ سمر رہ دوں دا منسٹر ہائر ایجوکیشن کا منگا کے تو میرا بھی ہوں تری کروڑ دل منگا کہ منگتا ہوا درا کا اور بار بار دا خپل وادی نے چیزیں آگاہ مکر کی گی دپل وادی خلاف ورزی کہیں اور زمنگ کم دفاتا لیکچر چکم دی پر جنرل کالج کے او کا مشکل کے اگر وہ سب پر چلے پرمننٹ نہ شو تبھی سارا زمنگ کم دفاتا یونیورسٹی چکم ملازمین کو جو تدائم کہ مطلب تمہارا 44-45 پروجیکٹ کو دا ایک ویک پروجیکٹ نہ علاوہ ایک چکم سماج کی بل اڑے سے ہو تو اگر ٹول پروجیکٹ کی ٹول کو چلے اگر ریگولرائز شو خود بہت کی پتہ ہی نہ زمنگ چکم تمہارا لیکچر دی پاٹا پروجیکٹ لیکچر جب کامرس کالج دی اور جنرل کالج کی تو لگا ٹول چی دی سٹیل چی دی اگا ریگولرائز نہیں شو اور ہر وقت جو ہے منگلا کا ڈیلے ٹک ٹک لگا ہو لکھی گی چی بدلتا تو دی میں اس کی منگ پر من کو منگ پر دی میں اس کی پر من کو وہ تو بچی پتہ ہی نہ منگ کا بھائی دو منگ پر خبروں بانی کھینتا تو جو خلق کو ادو ہی کھینتا تو وہ دا منسٹر ہائر ایجوکیشن کامران منگل صاحب منسٹر انور دیو خان اور دا سے لوگ دکھے تھے کہ چکم کیبنٹ دے دکھے تھے تو آگی بار بار منگتا ہوا دے رکھ لی مبارکے نے رکھ لی دا تو منگ پر منگ کری ایسی اور پر منگ کی گی وہ دہا کا وقت تک ہو رہی زمنگ نندہ تریو میشتا چسٹیل زمنگا نوٹیفیکیشن چکم دے ایکسٹینشن دے اغم پینڈنگ دے زمنگ تن خاگانی چیرے دے تین دو دو شپک پک میشتا دے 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 کئی منگ تک دے زمنگ دا ہائر اپنا دا خواست دے بل طور دی زمنگ سمرا کالج ہو دی جنرل کالج دی یا کامرس کالج ہو دی باقی چھ زمنگ کم دا 224 لیکچر دی دا پی نیو سائیڈ ہا ہر کی سنتا دا ٹول دی کو ٹول ا پرمننٹ لیشی دے دی رگل ایس پیس اور زمنگ کے قبائل کم حقوق اگر دے من کرا کش زمنگ دا چے وزیر اعلی محمود خان سے کلو ادی کر دی دو بکار دے چے جو ادو چے اگر کمنا پورا والے ہو کی اور زمنگ تے بار بار چے وعدہ کنا پورتی نکی دا زمنگ جو احتجاج ہو چمنگ ریکارڈ کو اور ضلع ناصر تھا اور منسٹر ایجوکیشن تھا اور اتر ضلع منسٹر مدیہ پان تھا کہ بار بار تھا تو منگتا والے رکھا ہوئی تم ساتھ بہت دو یقین دے ہوتا تو بار بار منگ دو ماتا کے ساتھ زیادتی استاد کو عزت دو لیکچرز کو لیکچرز کو وزیر اعلیٰ کے پکے وزیر اعلیٰ کے پکے وزیر اعلیٰ کے پکے شمولی قسمرا یا تعلیم پراجیکٹس کی زمین پراجیکٹس ہوئے تھے دا ہائر ایجوکیشن کے دو زمین سر دا وعدہ کرے وا منسٹر ہائر ایجوکیشن بنگش سے وہ کہ دا وہ ہندا پرمنٹ تو انا دا وعدہ کی پورا نہ کرا زمین پنی ہو جا احتجاج میں لگا ہوا جو تا سوی کہ زمین دا پ بجٹ کی دا خا مخا پرمنٹ تو اس بجٹ روان دے دو دو زمین دا شمول تو دو سے امکان مشتا دو زمین دا درخواست کو چے دا سنیا بنی ہو تے زمین دا پراجیکٹ چے دا ہائر ایجوکیشن کی نیو منسٹر ہائر ایجوکیشن منسٹر ہائر ایجوکیشن